बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुमनाम हीरोज़ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर मोहम्मद उनीब सलीमी के साथ आप सुन रहे हैं देवता। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की जानिब। पायलट हसीना के साथ इंजन और दूसरी मशीनों को चेक करने लगा। मैं सीढ़ी हटाकर दरवाज़ा बंद करने लगा तो आर्मर ने नीचे से कहा, ये क्या करते हो? क्या हमें छोड़ कर जाओगे? मैंने कहा, मैं तुम्हें कभी ना छोड़ता, मगर तुम इस औरत को छोड़कर मेरे साथ नहीं चलोगे। पहली बार तुम्हारी ज़िंदगी में ये औरत बहार बनकर आई है, इसलिए मैं इसे नुकसान पहुंचाए बगैर जा रहा हूं। मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया। जॉनी एक सीट पर हिफाजती बेल्ट बांधे बैठा था। मैं उसके पीछे वाली सीट पर बैठ गया। वो बोला, मेरे पास आओ। मैंने कहा, नहीं, यहाँ से तुम्हारी निगरानी करूँगा। तुम्हारे अंदर रहने वाला मेरे मिजाज के खिलाफ तुमसे कोई हरकत कराएगा तो मैं तुम्हें बेहोश कर दूंगा। अब खामोश रहो, मैं थोड़ी देर बाद बातें करूंगा। मैं पायलट हसीना के दिमाग में पहुंच गया। तैयारा हरकत में आ गया था। बर्फ की सतह पर आहिस्ता आहिस्ता रेंगता जा रहा था और वो हसीना मेरे पायलट को गाइड करती जा रही थी। उसके चोर ख्यालात बता रहे थे कि वो मजबूरन हमारा साथ दे रही है। उसने मेरी वहशत और बर्बरियत देखी थी। उसे मालूम हुआ था कि मैंने वहाँ के बेशुमार मुसल्ला गार्ड्स को सिर्फ 10 मिनट में मौत के घाट उतारा है। वो सहम कर पायलट और तैयारे की तरफ तवज्जो देने लगी। तैयारा उस वसी और ईज़गार के मुख्तलिफ मोड़ से गुजरता हुआ एक वसी मैदान में आ गया। सुबह के 6 बजने वाले थे। अभी सूरज की रोशनी नहीं थी, हर तरफ धुंध छाई हुई थी। फिर वो तैयारा बर्फ के हमवार मैदान में दौड़ता हुआ फ़ज़ा में बुलंद हो गया। मैंने मिलिट्री इंटेलिजेंस के आला अफसर को मुखातिब किया। उसने झुंझलाकर सख्त लहजे में कहा, तुम क्या कर रहे हो? रात 2 बजे से यहाँ बिठाकर इंतज़ार करा रहे हो। सुबह के 6 बज गए हैं। क्या हम तुम्हारे नौकर हैं? जल्दी बताओ, क्या कर रहे हो? मैंने सख्त लहजे में कहा, ऑफिसर, अपना लहजा दुरुस्त करो। वो बोला, यू शट अप, मैं तुम्हारा पाबंद नहीं हूँ, मैं एक सीनियर अफसर हूँ। मैंने उसके दिमाग पर कब्जा जमाया। वो जल्दी से उठकर अपनी वर्दी उतारने लगा। वर्दी के नीचे गर्म कपड़े थे, उसने वो भी उतार दिए। उसके जिस्म पर एक निक्कर रह गई थी। मकामी फौज के अफसरान शदीद हैरानी से उसे देख रहे थे और पूछ रहे थे, ऑफिसर, ये क्या हरकत है? इतनी सख्त सर्दी में तुमने कपड़े उतार दिए, आखिर उतारने की वजह क्या है? अभी तो तुम अच्छे भले थे। वो दौड़ता हुआ आतिशदान के पास गया, अपने कपड़े भी ले गया। वो उन्हें पहनना चाहता था। जैसे ही पहनता था मैं उतार देता था। उसने गिड़गिड़ाते हुए, थर थर कांपते हुए इल्तिजा की, मैं सर्दी से मर जाऊंगा, मुझे लिबास पहनने दो। तुमने अभी दावा किया था कि सीनियर ऑफिसर हो। मैंने उस सीनियर अफसर की वर्दी उतार दी है। अब तुम एक मामूली नंगे आदमी रह गए हो। मुझसे भूल हो गई, मैं तौबा करता हूँ। आइंदा अफसराना रोब और दबदबे से बात नहीं करूँगा। वो सर्दी से दांत कटकटाता हुआ जोर जोर से बोल रहा था। एक फौजी जवान ने उस पर कंबल लाकर डाला। दूसरे ने पूछा, क्या मिस्टर वुल्फ से बातें कर रहे हो? वो मेरी मर्जी के मुताबिक बोला, हाँ, मिस्टर वुल्फ मुझसे नाराज़ हो गए हैं। कहते हैं मैं ड्यूटी छोड़कर चला जाऊं, मेरी जगह दूसरा अफसर आएगा तो वो बात करेंगे। मकामी अफसर ने कहा, तब तक बहुत देर हो जाएगी, अभी पूछो कि मिस्टर वुल्फ तैयारे तक पहुंच गए हैं या नहीं। एक मातहत ने मकामी अफसर से कहा, सर, वायरलेस अटेंड करें। अफसर ने आकर वायरलेस ऑपरेट किया, कोड वर्ड्स अदा किए, जिसके बाद दूसरी तरफ से कहा गया, सर, अभी कंट्रोल टावर से इतला मिली है, एक तैयारा बैनुल अक़वामी परवाज़ के उसूलों की खिलाफ वर्जी कर रहा है। उसे वायरलेस पर कॉल किया मगर पायलट ने कोई जवाब नहीं दिया। कंप्यूटर फ्लाइंग रूट चार्ट के मुताबिक वो सरहद पार करके फ्रांस की हुदूद में दाखिल होगा। अफसर ने पूछा, ये वही तैयारा तो नहीं है जिसे हम तलाश कर रहे हैं? बहुत मुमकिन है, मुजरिम उसे यहाँ से ले जा रहे हैं। ऑल राइट, मैं कुछ कार्रवाई करता हूँ। अफसर ने फ्रांसीसी आला अफसर से कहा, फ़ौरन अपनी सरहदी चौकियों को इतला दो, एक तैयारा गैर कानूनी परवाज़ करता हुआ तुम्हारे मुल्क में दाखिल हो रहा है, उसे उतरने पर मजबूर किया जाए। मैंने फ्रांस के मिलिट्री के आला अफसरान से जल्दी जल्दी राबिता कायम किया। उन्हें मुख्तसर तौर पर यह बताया कि सोनिया के हुक्म पर ब्रायन वुल्फ उस गुमशुदा तैयारे को पेरिस के फौजी अड्डे पर ला रहा है। मैंने ये बात सोनिया को भी बताई। फिर उस अफसर के पास आया जो अपनी वर्दी पहन चुका था, लेकिन उसकी तो शामत आ गई थी। सुपर मास्टर और मास्क मैन के लोग वहां पहुंच गए थे
اور بیان دے رہے تھے کہ بابا صاحب کے ادارے سے آنے والے ہاروے واٹسن نے زبردست چال چلی ہے۔ جو راستہ گمشدہ طیارے کی طرف جاتا تھا وہاں بارودی سرنگ بچھا دی تھی، حالانکہ میں نے نہیں بچھائی تھی۔ خفیہ اڈے کے انچارج نے یہ حفاظتی انتظامات کیے تھے۔ سپر ماسٹر اور ماسک مین کے آدمی اس راستے سے گزرتے ہوئے بارودی سرنگ اور ریموٹ کنٹرولر سے بلاسٹ ہونے والے بموں کا شکار ہو گئے تھے۔ ان کے خیال خوانی کرنے والوں نے اطلاع دی تھی کہ ہاروے واٹسن خفیہ اڈے میں پہنچ گیا ہے۔ پھر 1 گھنٹے بعد اطلاع دی کہ وہ گمشدہ طیارے میں پہنچ گئے ہیں۔ سپر ماسٹر کے خیال خوانی کرنے والے نے بتایا کہ ان کے ایک آدمی سے ہاروے کی زبردست فائٹنگ ہو رہی ہے۔ ماسک مین کے خیال خوانی کرنے والے کی رپورٹ تھی کہ لاشیں طیارے سے نکالی جا رہی ہیں۔ طیارے کو لاشوں سے خالی کرنے کا مقصد سمجھ میں نہیں آیا ہے۔ شاید وہ طیارہ وہاں سے کسی دوسری جگہ لے جانا چاہتے ہیں۔ پھر آدھے گھنٹے بعد دشمن خیال خوانی کرنے والوں نے اپنی اپنی ٹیم کے اہم افراد کو اطلاع دی کہ ہاروے اس طیارے کو لے جا رہا ہے۔ ٹیم کے افراد دوڑتے ہوئے مقامی فوج کے ہیڈ کوارٹر میں آئے تھے اور فرانس کے اس افسر کو الزام دے رہے تھے جسے ابھی میں نے سزا دی تھی۔ وہ کہہ رہے تھے کہ اس افسر نے یہاں کے فوجیوں کو سبز باغ دکھا کر طیارے کو اپنے ملک روانہ کر دیا ہے۔ وہ افسر کہہ رہا تھا، میں کچھ نہیں جانتا، تم سب نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ ہاروے واٹسن ٹیلی پیتھی کے ذریعے مجھے ننگا کر چکا تھا، مجھے تماشا بنا رہا تھا۔ آپ لوگ یقین کریں، اس نے ہمیں بھی دھوکہ دیا ہے۔ طیارہ کسی دوسرے ملک کی طرف لے جا رہا ہے۔ وہ افسر اپنی صفائی پیش کر رہا تھا۔ بہرحال مجھے یہ پتہ چل گیا کہ دشمنوں کے 2 ٹیلی پیتھی جاننے والے مجھ پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ ایک تو ظاہر ہو گیا تھا جو جانی کے اندر چھپا رہا تھا، دوسرا جوزا یا اس کے ساتھی کے دماغ میں ہوگا۔ سپر ماسٹر کے خیال خوانی کرنے والے نے اپنی ٹیم کو بتایا تھا کہ ان کے ایک آدمی سے ہاروے کی فائٹ ہو رہی ہے۔ اس سے ثابت ہو گیا کہ مجھ سے لڑنے والا جوزا کا ساتھی سپر ماسٹر کا آدمی تھا۔ میں نے اسے راڈ مارنے کے بعد اس کے مرے ہونے کا تیقن نہ کر کے غلطی کی تھی، ویسے غلطی اب بھی کر رہا تھا۔ جانی کے اندر بیٹھے ہوئے دشمن کو اپنے ساتھ طیارے میں لے جا رہا تھا۔ میں کیا کرتا؟ جوزا اور آرمر کی طرح اس لڑکے کو طیارے کے باہر پھینک کر نہیں آ سکتا تھا۔ 7:40 ہوئے تھے۔ ہم 8 بجے تک پیرس کے فوجی اڈے میں اترنے والے تھے۔ اس کے ٹھیک 2 گھنٹے بعد یعنی دن کے 10 بجے جانی بے اختیار تبدیل ہو کر لڑکی بننے والا تھا۔ ایسے وقت اس کے لیے گھر کی 4 دیواری میں رہنا ہی ضروری ہوتا تھا۔ وہ سامنے والی سیٹ سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا، میرے پاس آیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں نے پوچھا، کیا ہوا؟ وہ میرے سامنے گھٹنے ٹیک کر فرش پر 2 زانو ہو گیا، میرے گھٹنے پر سر رکھ کر بولا، پتہ نہیں مجھے کیا ہونے لگتا ہے، ابھی ایسی خواہش ہو رہی ہے جو پہلے کبھی میرے تصور میں بھی نہ تھی۔ میں نے جھک کر اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں لے کر پوچھا، اپنی خواہش بتاؤ۔ وہ اچانک فرش پر سے اٹھا، پھر میرے بے حد نزدیک آ گیا۔ ایک گہری سانس لے کر بولا، یہی جی چاہتا تھا کہ ہر وقت تمہارے ساتھ رہوں۔ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ پہلے کوئی ایسی ویسی بات دماغ میں آتی تو مجھے غصہ آتا تھا، میں فخر سے خود کو مرد بچہ کہتا تھا۔ میں کیا بتاؤں، ایسا لگتا ہے میرے اندر کوئی بڑی بات ہو گئی ہے، کوئی زلزلہ آیا ہے، میری زمین کہیں سے پھٹ گئی ہے، تڑک گئی ہے، اور اب مجھے پتہ نہیں چل رہا ہے۔ میں نے اسے پیار سے تھپکتے ہوئے اپنے ساتھ والی سیٹ پر بٹھایا، پھر کہا، تمہارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اسے سمجھنا بہت آسان ہے، مگر دشمنوں نے تمہیں برین واشنگ کے ذریعے عجوبہ بنا دیا ہے۔ اس سے پہلے کہ تم اپنے متعلق تحقیق کرو، اپنی ذات میں خود کو تلاش کرو، تمہارے تبدیل ہونے کا وقت آ جاتا ہے۔ تم ایک حیثیت سے مر جاتے ہو اور دوسری حیثیت سے جو زندگی پاتے ہو اس زندگی کو اگلے 12 گھنٹے بعد بھول جاتے ہو۔ تمہارا مسئلہ بہت عجیب اور بہت پیچیدہ ہے۔ اگر وہ خیال خوانی کرنے والا تمہارے دماغ کو بھٹکانا چھوڑ دے تو پیچیدگی کم ہو جائے گی۔ میں انسانیت کے نام پر اس خیال خوانی کرنے والے سے التجا کرتا ہوں کہ وہ جانی کا پیچھا چھوڑ دے۔ میں جانی کی تسلی کے لیے التجا کر رہا تھا، جبکہ دشمنوں سے ہمدردی اور دوستی کی توقع عبث ہوتی ہے۔ یہ دشمن کی بہت بڑی کامیابی تھی کہ جانی کو عجیب انداز میں میرے سامنے پیش کر کے اسے میری کمزوری بنا دیا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ اب میں اسے تنہا بھٹکنے کے لیے نہیں چھوڑوں گا، ہمیشہ ساتھ رکھوں گا تو انہیں میری مصروفیات کا علم ہوتا رہے گا۔ پہلے وہ معلوم کرنا چاہتے تھے کہ فرہاد کا یہ ہم شکل کون ہے۔
میں گمشدہ طیارے کو تلاش کر کے پیرس پہنچانے کا جو کارنامہ انجام دے رہا تھا اس سے میری اہمیت بڑھ گئی تھی۔ سپر ماسٹر، ماسک مین اور دوسرے تمام دشمن اچھی طرح سمجھ گئے تھے کہ اس طیارے میں ضرور کوئی خاص بات ہے جسے ہاروے گہرے راز میں رکھتے ہوئے پیرس لے گیا ہے۔ ہم پیرس پہنچ گئے۔ فوج کے اعلیٰ افسران نے بڑی گرم جوشی سے میرا استقبال کیا۔ میں نے کہا، یہ جانی میرا بہترین دوست ہے، لیکن اس کے اندر ایک دشمن ٹیلیپیتھی جاننے والا چھپا ہوا ہے۔ پہلے اسے لے جا کر ایک کمرے میں بند کر دیں، اسے باہر نکلنے نہ دیں، لیکن دوستانہ رویہ اختیار کریں۔ 2 فوجی جوان اسے لے گئے۔ میں نے ایک افسر سے کہا، میں ابھی اہم معاملات پر گفتگو کروں گا، اس سے پہلے اس پائلٹ حسینہ کو حراست میں لیا جائے اور سخت پہرے میں رکھا جائے۔ اس حسینہ کو حراست میں لے لیا گیا۔ وہ بولی، مسٹر ہاروے، میں تم سے کچھ ضروری باتیں کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے کہا، تمہیں پتہ نہیں ہے، میں تمام ضروری باتیں تمہارے دماغ سے معلوم کر چکا ہوں۔ ویسے وعدہ کرتا ہوں تمہیں جلد رہائی مل جائے گی، تم جہاں جانا چاہو گی جا سکو گی۔ فوجی جوان اسے بھی لے گئے۔ میں نے افسر سے کہا، ایک آخری بات اور ہے۔ میں نے ایک کاغذ پر جانی کے لباس کا ناپ، اس کے سینڈل کا سائز، 2-4 وگیں اور دوسری زنانہ ضروریات کی سامان کی ایک فہرست لکھی، پھر اسے دیتے ہوئے کہا، یہ سامان 1 گھنٹے کے اندر میرے کاٹیج میں پہنچا دیں۔ اس کے بعد میں 2 اعلیٰ افسروں کے ساتھ ایک دفتری کمرے میں آیا۔ انہیں خفیہ اڈے کے متعلق تفصیلات بتاتے ہوئے کہا، میں وہاں سے کئی مائکرو فلمیں اور اہم فائلیں ساتھ لایا ہوں۔ فائلیں طیارے کے اندر ہیں اور مائکرو فلمیں میری جیکٹ کی اندرونی جیبوں میں ہیں۔ ایک اعلیٰ افسر نے کہا، آپ وہ فلمیں دکھائیں۔ میں ابھی دکھاتا ہوں۔ پہلے تجربہ کار اور قابل اعتماد انجینئرز کو کال کریں، انہیں اس طیارے کے مختلف حصوں کو کھولنے کا حکم دیں۔ اس کے اندر اور بہت سے ممالک کے اہم راز چھپے ہوئے ہیں۔ وہ افسران حرکت میں آ گئے، وائرلیس کے ذریعے کوڈ ورڈز میں باتیں کرنے لگے۔ طیارے کی اہمیت معلوم ہوتے ہی اس کی حفاظت کے لیے اور سخت انتظامات کر دیے گئے۔ وزارت خارجہ کے سیکریٹری سے رابطہ کیا تو اس نے بتایا، امریکہ، روس، مشرقی جرمنی، پولینڈ، کوریا اور جاپان سے سفارتی سطح پر مسلسل کالیں آ رہی ہیں۔ ہر ملک کے دفتر خارجہ سے کہا جا رہا ہے کہ اس ملک کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، وہاں کے اہم راز چرائے گئے ہیں، اور نامعلوم ٹیلیپیتھی جاننے والوں نے ان ممالک کو بتایا ہے کہ وہ تمام راز ایک طیارے کے ذریعے فرانس پہنچائے گئے ہیں۔ حکومت فرانس کے لیے اگرچہ مشکلات پیدا ہو گئی تھیں، مگر اہمیت بہت بڑھ گئی تھی۔ سپر طاقتیں بھی نرم لہجے میں درخواست کر رہی تھیں کہ ان کا کوئی راز کسی دشمن ملک تک نہ پہنچے۔ وہ بڑی سے بڑی قیمت دے کر اپنے ملک کی مائکرو فلمیں حاصل کرنا چاہتے تھے۔ فی الحال فرانس کی وزارت خارجہ اس حقیقت سے انکار کر رہی تھی کہ ان کے ملک میں دوسرے ممالک کے اہم راز کسی طیارے کے ذریعے پہنچے ہیں۔ ان معاملات میں 1 گھنٹہ گزر گیا۔ 9 بج چکے تھے، 10 بجنے میں 1 گھنٹہ باقی رہ گیا تھا۔ اعلیٰ افسر نے کہا، مسٹر ہاروے، وہ مائکرو فلمیں کہاں ہیں؟ میں نے جیکٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈال کر وہ فلمیں نکالیں۔ میں نے خفیہ اڈے سے گن کر 25 فلمیں جیبوں میں رکھی تھیں۔ اب انہیں نکالا تو وہ 21 تھیں، یعنی 4 غائب ہو گئی تھیں۔ میں نے جیکٹ کی تمام جیبوں کو ٹٹولا۔ ایک افسر نے پوچھا، کیا بات ہے؟ میں نے کہا، 4 مائکرو فلمیں کم ہیں۔ مجھے یاد ہے میں نے 25 فلمیں گن کر اپنے پاس رکھی تھیں۔ جسٹ اے منٹ، مجھے سوچنے دیجئے۔ سوچنے پر ایک ہی بات سمجھ میں آئی۔ جانی طیارے میں میرے پاس آیا تھا اور میرے گلے لگ گیا تھا۔ ادھر میں اس کی قربت سے سرشار ہو رہا تھا، ادھر دشمن نے اس کے ذریعے 4 فلمیں نکال لی تھیں۔ یہ بات سمجھ میں آتے ہی میں جانی کے دماغ میں پہنچا۔ وہ اب فوجیوں کی حراست میں نہیں تھا، ایک کار میں کہیں جا رہا تھا اور اس کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی تھی کہ اس کے ذریعے میں اس کی کار کی نشاندہی نہ کر سکوں۔ میں نے کہا، آفیسر، تمہارے فوجی جوانوں نے جانی کو چھوڑ دیا ہے، وہ ایک کار میں کہیں جا رہا ہے، اس کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی ہے۔ میں ان افسران کے ساتھ تیزی سے چلتا ہوا وہاں پہنچا جہاں جانی کو ایک کمرے میں رکھا گیا تھا۔ ایک افسر نے پوچھا، جانی کہاں ہے؟ جونیئر افسر نے جواب دیا، سر، ایئر فورس کے کمانڈر صاحب آئے تھے، یہ کہہ کر جانی کو لے گئے کہ اعلیٰ افسران کے سامنے اس لڑکے کو طلب کیا گیا ہے۔ اتنے بڑے افسر کے حکم کی تعمیل کرنا ان کا فرض تھا۔ انہوں نے جانی کو اس افسر کے حوالے کر دیا تھا۔ میرے ساتھ آنے والے تمام افسران نے اپنے طور پر ٹرانسمیٹر پر رابطہ قائم کیا، یہ احکامات جاری کیے کہ کمانڈر جہاں بھی نظر آئے اسے گرفتار کر لیا جائے۔ میں نے کہا، ویسے کمانڈر بے قصور ہے، جانی کے اندر چھپے ہوئے شخص نے اس افسر کے دماغ پر قبضہ جما کر جانی کو اغوا کرایا ہے۔ مجھے اجازت دیں، میں جانی کو خود تلاش کروں گا۔
आला अफसर ने कहा। मिस्टर वुल्फ, अगरचे तुमने बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है, ताहम उस लड़के को साथ लाकर दुश्मन को हमारे दिमागों में पहुंचने का मौका भी दिया है। मैं और मेरे चंद साथी अफसर योगा के माहिर हैं। मैं कोशिश करूंगा कि हमारे सिवा कोई तैयारे के करीब ना जाए। बहरहाल हम तुम्हारी गलती की शिकायत तुमसे नहीं, मैडम सोनिया से करेंगे। तुम जा सकते हो। मैं नादिम था। दुश्मन ने जॉनी को मेरे करीब रखकर थोड़ा सा फ़ायदा उठा लिया था। आइंदा मुझे बहुत ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत थी। मेरे लिए एक कार भेजी गई थी। मैं स्टीयरिंग पर बैठ गया। घड़ी देखी, 10 बजने में आधा घंटा रह गया था। मैं जॉनी के दिमाग में पहुंचा। पता चला वो गफलत में है, गहरी नींद सो रहा है। मैंने उसके खाबीदा दिमाग को पढ़ा, फिर कार स्टार्ट की। तेज़ी से ड्राइव करता हुआ अपने कॉटेज में पहुंचा। जॉनी एक बिस्तर पर आराम से सो रहा था। मैंने उसे प्यार से देखा। वो मेरा दुश्मन नहीं था, मगर दुश्मनी का जरिया बन गया था। फिलहाल उसके अंदर छुपे हुए दुश्मन को भगाने का मौका हाथ नहीं आ रहा था। जॉनी को अपने पास से भगाने में चंद सेकंड भी ना लगते, लेकिन वो मेरी नाकामी होती और उस पर जुल्म होता। कमाल तो ये होता कि दुश्मन मैदान छोड़कर भाग जाता। 10 बजने में अब सिर्फ 2 मिनट रह गए थे। मैंने उसकी ज़रूरत का तमाम जनाना सामान उसके बिस्तर के पास रखा, फिर दूसरे कमरे में आकर बैठ गया। ख्याल ख्वानी करने वाले दुश्मन ने जिस फौजी अफसर के दिमाग पर कब्जा करके जॉनी को अगवा किया था, उस अफसर को मेरे इस कॉटेज का पता था। दुश्मन हजार दुश्मनी के बावजूद ये चाहता था कि जॉनी को 10 बजे से पहले किसी घर की चारदीवारी मिले। उसने अफसर के ज़रिए उसे मेरे कॉटेज में पहुंचा दिया था, लेकिन उससे पहले रास्ते ही में वो 4 माइक्रो फिल्में हासिल कर ली थीं। उन फिल्मों को हासिल करने के लिए मास्क मैन का कोई ख़ास आदमी किसी जगह मुंतज़िर होगा। अफसर ने उस जगह गाड़ी रोकी होगी। इंतज़ार करने वाले ने जॉनी की जेब से माइक्रो फिल्में निकाली होंगी। उसके बाद अफसर ने गाड़ी आगे बढ़ाकर जॉनी को कॉटेज में पहुंचाया होगा। उस टेलीपैथी जानने वाले ने इसी तरीक़ा कार पर अमल किया होगा। मुझे दूसरे कमरे में आहट सुनाई दी। मैंने जॉनी के दिमाग में पहुंचकर देखा। वो नींद से बेदार हो गया था। बिस्तर से उठकर सोच रहा था, मैं कहाँ हूँ, ये कौन सी जगह है। वो ख्याल ख्वानी करने वाला उसकी सोच में कह रहा था, अभी मुझे सब कुछ मालूम हो जाएगा। फ़िलहाल आईने के सामने जाना चाहिए। वो आईने के सामने आया, फिर खुद को देखकर चौंक गया, बल्कि चौंक गई। 10 बज चुके थे। वो अपने सर को छू कर कह रही थी, ये मेरे सर के बाल लड़कों जैसे क्यों रहते हैं, लड़कियों जैसे बढ़ते क्यों नहीं, और ये मैंने लड़के जैसा लिबास क्यों पहना हुआ है। वो लिबास को उतार कर फेंकने लगी। आईने में अपने हसीन वजूद को देखकर खुश होने लगी। खुश होते होते अचानक संजीदा हो गई। उसे किसी नामालूम सी तब्दीली का एहसास हुआ। उसके अंदर से जज्बों ने कुछ कहा जो समझ में नहीं आया। वो सोचती हुई वहाँ के सामान को देखने लगी। एक पैकेट से स्कर्ट और ब्लाउज निकालकर पहनने लगी। वो आहिस्ता आहिस्ता अपने पहनावे और सिंगार से मुकम्मल लड़की बनती जा रही थी। इस दौरान वो बुझी हुई सी लग रही थी, मगर उलझन समझ में नहीं आई। उसके दिमाग में अब मालूमाती सोचें उभर रही थीं। मैं स्विट्ज़रलैंड से वापस आ गई हूँ, अभी पेरिस में हूँ। यह हार्वे वॉटसन का कॉटेज है। फरहाद अली तैमूर के 2 हमशक्ल हैं। दूसरे हमशक्ल का नाम ब्रायन वुल्फ है। वो उसे याद दिला रहा था कि गुज़श्ता रोज़ जब वो पेरिस से स्विट्ज़रलैंड जा रही थी तो तैयारे की सीढ़ी के पास ब्रायन वुल्फ से सामना हुआ था। फिर स्विट्ज़रलैंड के कॉटेज में ब्रायन वुल्फ उसके साथ वाले कमरे का किरायादार था। उसके बाद वो रात 10 बजे जीना की हैसियत से मर गई थी और अब दिन के 10 बजे हार्वे वॉटसन के कॉटेज में फिर जिंदा हुई है। उसे कमरे से निकलकर देखना चाहिए कि कॉटेज में अभी वो तन्हा है या यहाँ कोई मौजूद है। वो मुकम्मल हसीन लड़की के रूप में खुद को आदम कद आईने के सामने देख रही थी। अपने हुस्नो शबाब को देखकर अंगड़ाई ले रही थी। फिर अंगड़ाई लेते लेते रुक गई। सोचने लगी, पहले अंगड़ाई के लिए बदन ऐसे नहीं टूटा करता था। ये जोड़ जोड़ में मीठा मीठा सा दर्द क्यों हो रहा है? क्या मैं किसी से फाइट करती रही हूँ? उसके दिमाग में सोच उभरी, मुझे फजूल बातें नहीं सोचनी चाहिए। कमरे से निकलकर कॉटेज का जायज़ा लेना चाहिए। वो आईने के पास से घूमकर एक अदाए नाज से चलती हुई कमरे से बाहर आई। मुझे देखकर ठिठक गई, फिर बोली, तुम ब्रायन वुल्फ हो? मैं आतिशदान के पास बैठा हुआ था। इजी चेयर से उठकर बोला, खुदा का शुक्र है तुम मुझे ब्रायन वुल्फ कह रही हो, वरना दुनिया वाले जिस तरह तुम्हें जॉनी समझते हैं उसी तरह मुझे हार्वे वॉटसन कहते हैं। जना के दिमाग में समझाया गया था कि मैं हार्वे वॉटसन हूँ। ये बात उसे याद आ गई। वो बोली,
तुम हार्वे हो। मैंने नागवारी से कहा, तो फिर मैं तुम्हें जेना नहीं जॉनी, लड़की नहीं लड़का कहूँगा। वो पाँव पटक कर बोली, मैं लड़का नहीं हूँ, लड़की हूँ, जेना हूँ। मैंने भी पाँव पटक कर कहा, मैं हार्वे नहीं वुल्फ हूँ। पिछली रात हम एक ही कॉटेज के 2 कमरों में थे, आज भी एक ही कॉटेज में हैं। तुम मुझे कल से अच्छी तरह देख और समझ रही हो, फिर भी हार्वे कहोगी तो मैं जेना के वजूद को तस्लीम नहीं करूँगा। वो कायल होकर बोली, हाँ मैं तुम्हें कल से देख रही हूँ, तुम वुल्फ हो, मगर हम दोनों के साथ ऐसा क्यों हो रहा है जैसे हम कुछ हैं और लोग हमें कुछ और समझते हैं। जेना, मेरे अंदर कोई बोलता है कि मैं पहले कहाँ था और कहाँ पहुँच गया हूँ, और मेरे साथ कॉटेज में जो लड़की है उसका नाम जेना है। वो जल्दी से बोली, मेरे अंदर भी कोई इसी तरह बोलता है। अभी बोल रहा था कि मैं पेरिस के एक कॉटेज में हूँ और मेरे साथ इस कॉटेज में हार्वे वॉटसन है, जबकि तुम ब्रायन वुल्फ हो। तुम बहुत अच्छी हो, मुझे वुल्फ समझ रही हो, मैं तुम्हें जेना कहता रहूँगा। जेना बहुत ही प्यारा नाम है, इतना खूबसूरत नाम तुम्हारे ही हुस्न पर सजता है। जी चाहता है तुम्हें देखता ही रहूं। लेकिन वो अपनी तारीफें सुनकर खुश हो रही थी। उसने पूछा, लेकिन क्या? मैंने मायूस होकर कहा, मैं हमेशा तुम्हें देख नहीं सकूंगा, क्योंकि मैं रात के 10 बजे मर जाया करता हूँ। वो चौंक कर बोली, अरे तुम बिल्कुल मेरी तरह हो, मैं भी रात के 10 बजे मर जाया करती हूँ। क्या मेरी तरह दूसरी सुबह 10 बजे जिंदा हो जाती हो? हाँ, मरने के बाद रोज सुबह 10 बजे जिंदा हो जाती हूँ। फिर तो हम दोनों ड्रैकुला के खानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। ऐसी बातें ना करो, मुझे डर लगता है। फिर तुम ही बताओ, क्या हम दोनों जिंदा कहलाने के लायक हैं? हम मुर्दा हैं। हमारे बच्चे पैदा होंगे तो वो भी आधे जिंदा और आधे मुर्दा रहा करेंगे। हमारा ख़ानदान मुर्दों का ख़ानदान कहलाएगा। आह, हम कितने बदनसीब हैं। मैं दोनों हाथों से मुंह छुपाकर रोने की एक्टिंग करने लगा। वो जल्दी से मेरे पास आई, मेरे शाने पर हाथ रखकर बोली, हौसला करो, तुम्हें इस तरह रोना नहीं चाहिए, नहीं तो मैं भी रोने लगूंगी। मैं अपने लिए नहीं, अपने होने वाले बच्चों के लिए रो रहा हूँ। सब्र करो, खुदा ने चाहा तो हमारे बच्चे। वो कहते कहते चौंक गई, फिर बोली, ये बच्चे कहाँ से आ गए? वो भी हमारे बच्चे, यानी मेरे बच्चे तुमसे और तुम्हारे बच्चे मुझसे होंगे? कभी नहीं, हरगिज नहीं। तुमने ये कैसे सोच लिया कि? वो बोलती जा रही थी। मैंने उसके अंदर ख्वाहिश बेदार की। वो तैयारे में जॉनी की हैसियत से गले लगने के लिए बेताब हुई थी और एक तरफ की जेब को साफ कर दिया था। फिर उसी ख्वाहिश ने अंगड़ाई ली तो उसने मेरी गर्दन में बाहें डाल दी, मेरे सीने पर अपना धड़कता हुआ दिल रख दिया। मैंने उसे ये सोचने पर माइल किया कि वो अपने अंदर एक नामालूम सी तब्दीली क्यों महसूस कर रही है, और क्या इससे पहले भी ऐसी कुर्बत कभी रही है। वो गले लगकर दूर होना चाहती थी, मगर एक अनजाने रिश्ते ने उसे रोक लिया। वो धड़कते हुए दिल से सोच रही थी, ये चट्टान जैसा मर्द मेरा जाना पहचाना है, मगर याद क्यों नहीं आता कि किस आलम में वो जान पहचान हुई। शायद उस आलम में जब मैं 12 घंटे के लिए गुम हो जाती हूँ। इसका मतलब ये है कि ये मेरी गुमशुदा ज़िंदगी का साथी है। उसकी गरम गरम सांसें मेरी गर्दन से रेंगती हुई चेहरे पर आईं। वो हौले हौले बुड़बुड़ा रही थी, तुम अजनबी हो और शनासा भी, मुझे बताओ हम कहाँ मिलते हैं और कब खो जाते हैं? मैंने कहा, हम रात के 10 बजे के बाद मिलते हैं और सुबह 10 बजे खो जाते हैं। उस गुमशुदा ज़िंदगी में तुम अपना तन मन मेरे हवाले कर चुकी हो। हम इस ज़िंदगी में सारी दुनिया को भूल जाते हैं। ये दुनिया हमारे आसपास होती है मगर हमें नज़र नहीं आती। हम कस्में खाकर एक दूसरे से वादा करते हैं कि सुबह 10 बजे के बाद एक दूसरे को नहीं भूलेंगे, मगर देख लो तुम भूल गई हो। मुझे अपना वादा, अपनी कसम याद है। मैं तुम्हें छूकर तुम्हारे बाजुओं में छुप कर यकीन कर रही हूँ कि ये शख्स मुकम्मल तौर पर मेरा रह चुका है। मेरी यादाश्त ना होने के बराबर है। मेरा दिमाग मेरा साथ नहीं दे रहा है। कोई बात नहीं, इन लम्हात में औरत शायद अपने मर्द को दिमाग से नहीं जिस्म के रिश्ते से पहचानती है। वो चुप हो गई, पूरा माहौल चुप हो गया। वो फिर गुम होने लगी। मैं उसे तलाश करने लगा, उसे बताने लगा कि वो जेना है, उसे जेना ही रहना चाहिए और मेरे जीने का सामान करते रहना चाहिए। वो बहुत अच्छी थी, ज़रा ज़रा सी बात पर कुर्बान हो रही थी, मेरे हवास पर छा रही थी, और यही गलत हो रहा था कि वो मेरे होश उड़ा रही थी। मैंने एक तवील उम्र गुजारी है, घाट घाट का पानी पिया है,
بڑے تلخ تجربات حاصل کیے ہیں۔ ان تجربات کے پیش نظر مجھے ہوش ربا لمحات میں مدہوش یا سحر زدہ نہیں ہونا چاہیے۔ پتہ نہیں وہ کیسا سحر پھونک رہی تھی، جذبات کی ہر پھونک میں مجھے سوکھے پتے کی طرح اڑا رہی تھی، اور تب ہی میرے حلق سے چیخ نکل گئی۔ آخر دشمن وار کر ہی گیا۔ جنا نے میرے بازو پر ناخن سے خراشیں ڈال دی تھیں۔ اس کے لامبے ناخن میرے بازو کے گوشت میں کھب کر لکیریں بناتے گئے تھے۔ یہ کوئی جان لیوا حملہ نہیں تھا۔ میرے جسم میں تو بندوق کی گولیاں پیوست ہوتی یا آر پار ہوتی رہی ہیں۔ ہزاروں بار موت سے پنجے لڑائے ہیں، لیکن ان خراشوں نے میرے اندر آگ بھر دی تھی، جیسے انتہائی زہریلے سانپوں نے ڈس لیا ہو۔ بات کچھ ایسی ہی تھی۔ جنا کے ناخنوں میں زہریلا رقیق مادہ لگا ہوا تھا جو میرے گوشت اور خون میں پہنچ گیا تھا۔ اگرچہ منجالی کی زہریلی محبت نے دوسرے تمام زہر کو پانی کر دیا تھا، تاہم تھوڑی دیر کی تکلیف ضرور ہوتی تھی۔ وہ تکلیف بھی عارضی تھی۔ تھوڑی دیر میں وہ زہر بے اثر ہونے والا تھا، لیکن دشمن کو تھوڑا سا ہی موقع چاہیے تھا۔ اس نے میرے دماغ میں زلزلہ پیدا کر دیا تھا۔ میں فرش پر ادھر سے ادھر تڑپنے لگا۔ آج تک کسی نے میرے اندر پہنچ کر ایسے ظالمانہ حملے نہیں کیے تھے جیسے کہ وہ کر رہا تھا۔ میرا دماغ پہلے ہی جھٹکے میں کمزور ہو گیا تھا۔ میں سانس نہیں روک سکتا تھا۔ وہ مجھے کمزور بناتے ہی میرے دماغ پر قبضہ جما چکا تھا۔ جنا میری حالت دیکھ کر رو رہی تھی، بار بار پوچھ رہی تھی، ولف تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم اس طرح کیوں چیخ رہے ہو؟ فرش پر کیوں تڑپ رہے ہو؟ دشمن نے مجھے فرش پر سے اٹھا کر ایک طرف دوڑایا۔ میں دوڑنا نہیں چاہتا تھا، مگر اپنے اختیار میں نہیں تھا۔ میرے جسم اور میرے دماغ پر سے میرے تمام اختیارات ختم ہو چکے تھے۔ اب مجھ پر دشمن کی حکمرانی تھی۔ اس نے مجھے دوڑاتے ہوئے لا کر دیوار سے ٹکرایا۔ میں ٹکراتے ہی اچھل کر پیچھے فرش پر گر پڑا۔ ابھی دماغی تکلیف کم نہیں ہوئی تھی کہ وہ جسمانی تکلیف پہنچا رہا تھا۔ پھر کسی نے میرے اندر بھرائی ہوئی آواز میں کہا، جنا کے ناخنوں کا زہر کمزور افراد کو مار ڈالتا ہے، مضبوط اعصاب رکھنے والوں کو بے ہوش رکھتا ہے۔ میں تمہارے اندر رہ کر دیکھ رہا ہوں، تم پر زہر کا خاطر خواہ اثر نہیں ہو رہا ہے۔ بتاؤ کیوں؟ میں نے تکلیف سے کراہتے ہوئے کہا، میں سنیک چارمر ہوں۔ زہریلے سانپوں کو پکڑنا اور ان کا زہر نکالنا ہمارا خاندانی پیشہ ہے۔ معمولی زہر مجھ پر اثر نہیں کرتا۔ میں شدید تکلیف کے باوجود اس حد تک سنبھل رہا تھا کہ اسے چور خیالات پڑھنے کا موقع نہیں دے رہا تھا۔ اس نے پوچھا، تمہارا اصلی نام کیا ہے؟ میرا اصلی نام یہی ہے، برائن ولف۔ کیا یہ تمہارا پیدائشی چہرہ ہے؟ میں جواب دینا چاہتا تھا۔ وہ سخت لہجے میں بولا، میں تمہاری زبان سے سچ معلوم کرنے کے لیے سوالات کر رہا ہوں۔ ابھی تھوڑی دیر بعد تم پر تنویمی عمل کر کے اپنا معمول بناؤں گا تو تم مجھ سے کچھ نہیں چھپا پاؤ گے۔ سچ سچ بتاؤ، تم فرحاد کے ہم شکل کیوں ہو؟ میں نے پلاسٹک سرجری کرائی ہے۔ سونیا کی محبت میں گرفتار ہو کر فرحاد کی جگہ لینے کے لیے یہ نیا چہرہ بنوایا ہے۔ تم سچ مچ فرحاد کی طرح ایکشن میں رہتے ہو۔ یہ ٹیلی پیتھی کہاں سے سیکھی؟ میں نے بابا صاحب کے ادارے میں تربیت پائی ہے۔ جب فرحاد زندہ تھا تب اس نے ٹرانسفارمر مشین کا پورا نقشہ بابا صاحب کے ادارے میں پہنچا دیا تھا۔ میں اس ادارے کے تمام رازوں سے واقف نہیں ہوں، مگر اتنا جانتا ہوں کہ ایسی ہی ایک مشین سے گزرنے کے بعد خیال خوانی کرنے لگا ہوں۔ فرحاد کے دوسرے ہم شکل ہاروے واٹسن کی حقیقت کیا ہے؟ مجھے کل ہی اس کے متعلق معلوم ہوا تھا۔ میں نے سونیا سے اس کے متعلق پوچھا تھا تو وہ سختی سے بولی، میں ہاروے کی ٹوہ میں نہ رہوں، اپنے کام پر توجہ دوں۔ سونیا نے اسے پچھلی رات برائن ولف بنا کر جانی کے کاٹیج میں بھیجا تھا، اور میں ہاروے واٹسن کا نام اختیار کر کے اب تک اپنے فرائض انجام دیتا رہا ہوں۔ اس طیارے کو یہاں کیوں لائے ہو؟ اس طیارے کے مختلف حصوں میں بڑے ممالک کے اہم راز مائکرو فلم کی صورت میں چھپا کر رکھے گئے ہیں۔ سوئٹزرلینڈ میں اسے کھولنے کا نہ تو وقت تھا اور نہ ہی انجینئرز تھے، اسی لیے طیارے کو یہاں لانا پڑا۔ یہ بتاؤ، تمہیں کمزور اور محکوم بنائے رکھنے کے لیے کیا کروں؟ میں نے ایک سرد آہ بھر کر کہا، بابا صاحب کے ادارے کے بزرگوں نے اور سونیا نے بارہا سمجھایا تھا کہ فرحاد بن سکو تو بن جانا، مگر اس کی طرح حسن پرست نہ بننا۔ میں نے یہی کوشش کی تھی، لیکن تم نے جنا کو عجیب انداز میں پیش کر کے مجھے چکر میں ڈال دیا۔ میں نے جنا کو ساتھ رکھ کر بڑی غلطی کی، حالانکہ وہ بیچاری میری دشمن نہیں ہے۔
اور میں یہ سوچ کر مطمئن ہو گیا کہ میں نے حسن پرستی میں نہیں انسانی ہمدردی میں دھوکہ کھایا ہے۔ بہرحال مجھے سزا تو ملے گی، تم مجھے محکوم بنا کر رکھو گے۔ ابھی جنا اپنے پرس میں سے انجیکشن نکالے گی اور اسے تمہارے بازو میں انجیکٹ کرے گی۔ تم وہ انجیکشن لگوانے سے انکار کرو گے تو میں تمہارے دماغ میں زلزلے پیدا کر دوں گا۔ شاید وہ میرے دماغ سے نکل گیا تھا کیونکہ جنا اس کی معمولہ بن گئی تھی۔ ایک طرف رکھے ہوئے پرس کے پاس جا کر اس میں سے انجیکشن کی سرنج وغیرہ نکال رہی تھی۔ میں نے خیال خوانی کے ذریعے سونیا تک پہنچنے کی کوشش کی، لیکن دشمن نے دماغ میں ایسے زلزلے پیدا کیے تھے کہ خیال خوانی کی توانائی نہیں رہی تھی۔ مزید اقساط سننے کے لیے ہمارے چینل کا سبسکرائبر بنیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ISI اور پاک آرمی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ ہم پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔